السلام علیکم، امید ہے آپ ٹھیک ہوں گے۔ جی الحمد للہ، آج گولڈے شریف دربار پر حاضری ہوئی ہے جی پیر مہر علی شاہ صاحب کے روزہ مبارک میں ہم تشریف فرما ہیں، آپ کے آپ کو اس کے مناظر بھی دکھائیں گے ساتھ ساتھ۔ جی ماشاء اللہ، ابھی الحمد للہ دربار شریف میں حاضری کے بعد باہر کا مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں۔ جی یہ دیکھیں جی، یہ ماشاء اللہ یہ اندر دربار شروع ہوا ہے۔ آپ کو یہ دکھا رہے ہیں ساتھ سے، یہ دربار شریف ہے۔ جی یہ گولڈے شریف دربار میں حاضری ہوئی۔ اب دربار شریف میں حاضری کے بعد ہم ابھی گھر کی طرف جا رہے ہیں۔ اچھا اچھا، ٹھیک ہے۔ یہ ہمارے دوست ہیں ثاقب بھائی، یہ بھی اپنے تاثرات دیں گے۔ جی ثاقب بھائی، آپ کو کیسا لگا؟ ماشاءاللہ بہت اچھا لگا جی، ہم آپ پیر میرے شاہ صاحب کی مزار پر حاضری ہوئی، اللہ تعالیٰ کے کرم سے بڑا مزہ آیا، بڑا لطف حاصل ہوا، روحانی غذا بھی ملی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی اس طرح کی حاضری نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے۔ آمین آمین جی، بس اس طرح دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔